ভাই কি اے میرے مولا میرے ابرار بھائی نے دعا کے لیے کہا اپنے حبیب کے صدقے سے پیارے رسول کے صدقے سے اس پیارے مقام کے صدقے سے میرے بھائی کی نیک دلی خواہشات کو پورا فرما اے میرے مولا اپنے حبیب کے صدقے سے میرے بھائی کے کاروبار میں رزق میں اضافہ عطا فرما پیارے رسول کے صدقے سے صدقے کے واسطے سے کہتا ہوں میرے مولا میرے بھائیوں کی نیک دلی خواہشات کو پورا فرما سب کو در رسول پہ آنے کی توفیق عطا فرما نہیں محمد السلام علیکم یا رسول اللہ یا سید یا رسول اللہ والا علی کا صحابی یا سید یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں محمد ابرار بھائی افضل کے لیے بھی دعا کر جی ابرار بھائی افضل کے لیے بھی دعا کروں گا انشاءاللہ کیوں نہیں یہ میرے ابرار بھائی نے افضل کے لیے کہا ہے میرے مولا افضل بھائی کو بھی تندرستی سے عطا فرما افضل بھائی کے والدین کی تندرستی سے عطا فرما اے میرے مولا پیارے بھائی کے جس بھائی کے لیے دعا کے لیے کہا ہے میرے مولا میرے بھائی کو تندرستی سے عطا فرما اپنے حبیب کے صدقے سے پیارے نبی کے صدقے سے میرے بھائی کے گھر والوں کی تندرستی سے عطا فرما میرے بھائی کے والدین کی تندرستی سے عطا فرما اے میرے مولا میرے بھائی کے کاروبار میں رزق میں اضافہ عطا فرما جیشان بھائی میرے لیے میری امی ابو جی جیشان بھائی آپ کے امی ابو کے لیے بھی بہن بھائیوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں اے میرے مولا میرے بھائی نے جیشان بھائی نے دعا کے لیے کہا اپنے امی ابو کے لیے میرے مولا پیارے رسول کے صدقے سے میرے بھائی کے امی ابو کی تندرستی سے عطا فرما بہن بھائیوں کی تندرستی سے عطا فرما میرے بھائی کی اہلیہ کی بھی تندرستی سے عطا فرما اے میرے مولا میرے بھائی کے بچوں کی تندرستی سے عطا فرما اپنے حبیب کے صدقے سے پیارے رسول کے صدقے سے اس پیارے مقام کے صدقے سے میرے بھائی کی فیملی کی تندرستی سے عطا فرما اے میرے مولا اے میرے مولا اپنے حبیب کے صدقے سے میرے بھائی کے گھر والوں کی تندرستی سے عطا فرما کام میں رزق میں اضافہ عطا فرما چودھری السلام بھائی میرے میرا جی جی السلام بھائی انشاءاللہ چودھری اے میرے مولا میرے بھائی نے دعا کے لیے کہا ہے اسم اپنے حبیب کے صدقے سے میرے بھائی کی نیک دلی خواہشات کو پورا فرمایا اے میرے مولا میرے بھائی کی نیک دلی تمنا کو نیک خواہشات کو بھائی کے والدین کی تندرستی بھائی کے والدین کی تندرستی سے عطا فرما اے میرے مولا پیارے رسول کے صدقے سے میرے بھائی کی نیک دلی تمنا کو پورا فرما دعا کرنا میرے لیے بھی دعا کرنا انشاءاللہ انشاءاللہ علی شاہ نور اللہ پاک اپنی رحمت کے صدقے سے میری بہن کی تندرستی صحت عطا فرمائے پیارے حبیب کے صدقے سے میری بہن کی نیک دلی تمنا کو پورا فرمائے اے میرے مولا پیارے رسول کے صدقے سے میری بہن کی نیک دلی تمنا کو نیک خواہشات کو پورا فرما پیارے رسول کے صدقے سے میری بہن کے گھر والوں کی تندرستیاں صحت عطا فرما اے میرے مولا میری بہن علیشہ نور اس کے والدین کے لیے دعا کرتا ہوں اے میرے مولا اپنے حبیب کے صدقے سے میری بہن کی نیک دلی خواہشات کو پورا فرما دے میری بہن کی جو نیک دلی تمنا ہے نیک خواہشات ہیں میرے مولا پوری فرما علی دعا کرنا میرے لیے پلیز جی علی بھائی کیوں نہیں اے میرے مولا میرے علی بھائی نے اپنے یہ دعا کے لیے کہا ہے یا رب میرے بھائی کی نیک دلی تمنا کو نیک خواہشات کو پورا فرمایا میرے مولا میرے بھائی کی میرے بھائی کے والدین کی بہن بھائیوں کی تندرستی صحت عطا فرما پیارے رسول کے صدقے سے میرے بھائی کی نیک خواہشات کو پورا فرما دیا میرے مولا میرے بھائی کے گھر میں جو دکھ تکلیفیں ہیں اے میرے مولا اس کو دور فرما پیارے رسول کے صدقے سے میرے بھائی کے کام میں رزق میں اضافہ عطا فرما
ভাই মেরা ভি মে ভি হুম হাশিম ভাই কিউ নেই মেরা মৌলা মেরে হাশিম ভাই নে দোয়া কে লিয়ে কাহা হ্যায় আপনে হাবিব কে সদকে সে প্যারে রসুল কে সদকে সে প্যারে নবি কে সদকে সে মেরে ভাই কি নেক দিলি খোয়াহিশাত কো পুরা ফরমা দে মেরে মৌলা প্যারে রসুল কে সদকে সে মেরে ভাই কে দুঃখ তকলিফোঁ কো পরেশানিয়ো কো দূর ফরমা মেরে মৌলা প্যারে রসুল কে সদকে সে মেরে ভাই কে ওয়ালদেন কি তন্দুরস্তি সে তা ফরমা মেরে মৌলা ইস প্যারে মকাম কে সদকে ও সাথ মে হ্যাঁ মেরে মৌলা মেরে ভাই কে ঘর মে যো তকলিফে হ্যাঁ মেরে মৌলা আপনে হাবিব কে সদকে সে দূর ফরমা দে মেরে আল্লাহ প্যারে রসুল কে সদকে সে মেরে ভাই হাশিম কে ঘর মে যো পরেশানি হ্যাঁ দুঃখ তকলিফে হ্যাঁ মেরে মৌলা দূর ফরমা দে মেরে ভাই কে কারোবার মে রিজক মে ইজাফা তা ফরমা মেরে মৌলা প্যারে রসুল কে সদকে সে বাস্তা দেখে কেতা হ্যাঁ মেরে আল্লাহ মেরে ভাই কে ঘর মে যো পরেশানি হ্যাঁ দুঃখ তকলিফে হ্যাঁ বিমারি হ্যাঁ উসকো দূর ফরমা দে আল্লাহ হ্যাঁ মেরে মৌলা প্যারে নবি কা বাস্তা দেতা হুম মেরে আল উম্মতে মুসলমান মে যো ভাই বহন পরেশান হ্যাঁ সব কি তন্দুরস্তি সে তা ফরমা বিমার হ্যাঁ তন্দুরস্তি সে তা ফরমা যো পরেশান হালাত মে হ্যাঁ মেরে মৌলা সব কি পরেশানি কো দূর ফরমা দে উসমান মুগল দোয়া করনা প্লিজ লাজমন মেরে লিয়ে ভিসা মিল যায় জি উসমান মুগল ভাই ইনশাআল্লাহ আল্লাহ পাক আপনি রহমত কে সদকে সে আপনি প্যারে নবি কে সদকে সে মেরে ভাই কো কামিয়াবি আতা ফরমায়ে ভিসা ভি লগওয়া দে মেরে ভাই কা আল্লাহ পাক আপনে প্যারে নবি কে সদকে সে